वला निसाउम मिन निसाइन असा अन यकुन्न खैरम मिनहुन्ना। खवातीन दूसरी खवातीन का मजाक न उड़ाएं। ये खवातीन का तज़किरा अलग इसलिए किया है कि इनके अंदर ये बीमारी बहुत पाई जाती है, दूसरों का मजाक उड़ाना, दूसरों का इस्तेहज़ा करना, दूसरों को ताने देना, ये इनका महबूब मशगला है। तो हुजूर ने फरमाया, तीन बातें फरमाई। पहली बात, अमलिक अलैका लिसानक, अपनी ज़बान को काबू कर लो, फितनों से बच जाओगे, लड़ाई झगड़ों से बच जाओगे। मैं अपनी बहनों और बेटियों से गुजारिश करता हूँ कि आप जो अपने घर में खुदकुशी के मंसूबे बना रही हैं, जहर की गोलियां खाने के मंसूबे बना रही हैं, सुनिए, ये आपका खूबसूरत घर, ये जन्नत नजीर घर, ये आपकी अपनी जबान ने आपके लिए जहन्नम का दा बनाया हुआ है। आप एक हफ्ता तजर्बा कर ले, सिर्फ एक हफ्ता, अपनी जबान को ताला लगाएं। सास जो कहती है तो कहती रहे, जेठानी जो कहती रहे तो कहती रहे, खामन जो बात करे तो करता रहे। आप अपनी जबान को ताला लगाएं, एक हफ्ते के बाद आप वाज़ेह तब्दीली महसूस कर लेंगी घर के अफराद के रवैये में। सास का रवैया बेहतर हो जाएगा, जेठानी का रवैया बेहतर हो जाएगा, खामन का रवैया भी बेहतर हो जाएगा। अपने लिए गर्दो पेश के हालात को दुरुस्त करने के लिए अपनी जबान को संभालने से ज्यादा मुअस्सिर नुस्खा दूसरा कोई नहीं है। तजर्बा करने वाली बात है, एक हफ्ते के लिए तजर्बा कर ले, हालात ठीक हो जाएंगे। सास कई मर्तबा, एक तरफ तो सास बेचारी का हाल यह है कि बिल्कुल गोशाई तन्हाई में उसको धकेल दिया गया है, क्योंकि उसकी जबान चलती है। जबान कब तक बर्दाश्त होगी, न बहू बर्दाश्त करती है, आखिरकार बेटी भी तंग आ जाते हैं कि अम्मी आप हर वक्त बोलती रहती हो, आप हर वक्त बोलती रहती हो। और वो बेचारी एक तो आदत से मजबूर होती है कि वो बोलती है, फिर ऊपर से कोई करीब आने के लिए भी तैयार नहीं होता क्योंकि वो बोलती है। अगर ये बूढ़ी अम्मा एक हफ्ते के लिए थोड़ा सा बोलना कम कर दे या मुकम्मल बोलना खत्म कर दे, मीठी बात के अलावा कोई कड़वी बात न करे, यकीन करे हफ्ते के अंदर अंदर बहू भी करीब आ जाएगी, बेटे भी करीब आ जाएंगे, घर के अंदर उसको खुद जन्नत की एक निशानी नजर आ जाएगी। अमलिक अलैका लिसानक, जबान को काबू कर ले। दूसरी बात हुजूर ने फरमाई, वलियसअका बैतुक, अपने घर में संभल के रहो, घर में संभल के रहो। क्योंकि जब तक बंदा अपने घर की चार दीवारी के अंदर होता है, हजार फितनों से, हजार परेशानियों से बचा हुआ होता है। जो ही ये घर की चार दीवारी से बाहर निकलता है, फितने मुंह खोले बैठे होते हैं, फौरन बंदे को दबोच लेते हैं और घेरे में ले लेते हैं। हक बनता है कि हम फितनों से बचाव के लिए अपने घरों के अंदर पनाह ले लें। आज से 14 सदियां पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उक़बत इब्न आमिर को फरमाया, घर में संभल के रहो। वो कौन सा ज़माना था? वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना था। वो सहाबा किराम का पाकीज़ा माहौल था, जिसको हुजूर ने खुद खैरुल कुरून फरमाया है। तमाम जमानों में सबसे बेहतर जमाना। फितने नहीं थे, इल्हाद नहीं, लादीनियत नहीं, बेहयाई नहीं, फहाशी नहीं, हर एतबार से वो खैर का जमाना था। उस जमाने में हुजूर ने फरमाया कि घर में संभल के रहो, फितनों से बचे रहोगे, परेशानियों से बचे रहोगे। अगर उस जमाने में घर में संभल के रहना जरूरी था, तो आज के जमाने में अपने आप को घर में संभाल के रखना कितना जरूरी होगा। वालिदैन बेचारे रोते रहते हैं कि बेटे को घर में चैन नहीं आता। आता है, खाना खा लेता है, फिर भाग जाता है, फिर आके खाना खा लेता है, फिर निकल जाता है। वालिदैन को पता है कि जब तक बेटा घर में होता है, फितनों से बचा हुआ होता है, जो ही घर से बाहर निकल जाता है, बस फितनों का शिकार हो जाता है। खवातीन बेचारी रो रही हैं कि खामन घर में टिकता नहीं है। रात का खाना खा लिया, फिर घर से बाहर निकल गया, 11 बजे 12 बजे तक बाहर फिरता रहता है, पता नहीं कहां फिरता है। खवातीन को पता है कि जब तक खामन घर में होता है, फितनों से बचा हुआ होता है, जो ही घर से बाहर निकलता है, परेशानियां, मुसीबतें, मुश्किलात उसको घेरे में ले लेती हैं।
اپنے گھر کی چاردیواری بہترین حفاظتی حصار، پریشانیوں سے بچے رہیں گے، فتنوں سے بچے رہیں گے۔ اور میرے بھائیو، اگر دور نبوت میں حضور نے یہ نسخہ بتایا تھا، آج اس نسخے پر عمل کرنا کتنا ضروری ہوگا۔ اور میں اگلی بات کروں کہ اگر میرے محبوب نے مردوں کو یہ حکم دیا تھا کہ اپنے آپ کو گھر میں سنبھال کے رکھو، تو بہنوں اور بیٹیوں کے لیے گھر میں پناہ لینا اور اپنے آپ کو محصور کرنا کتنا ضروری ہوگا۔ بہنوں اور بیٹیوں کے لیے کتنا ضروری ہوگا کہ وہ اپنے آپ کو گھر میں سنبھال کے رکھیں۔ آپ حضرات کو اچھی طرح پتا ہے ہمارا معاشرہ اتنا برباد ہو چکا ہے کہ بندہ تو کھول کے بتا بھی نہیں سکتا کہ معاشرے کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے۔ نوجوان پاگلوں کی طرح ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں۔ انٹرنیٹ نے واقعی ان کا دماغ خراب کر دیا ہے۔ دیکھ رہے ہوتے کچھ مل جائے جس کو وہ اپنی درندگی کا نشانہ بنائے۔ بڑی عمر کی مل جائے تو 15 سال کی مل جائے، کوئی 10 سال کی مل جائے، کوئی 7 سال کی بچی مل جائے، اس کی بھی عزت محفوظ نہیں ہے آپ کی اسی معاشرے کے اندر۔ کیوں؟ پاگل ہو جاتا ہے بندہ۔ جب پاگل ہو جاتا ہے پھر وہ انسان نہیں رہتا، انسانیت سے وہ گر جاتا ہے، وہ درندہ بن جاتا ہے، درندوں سے بدتر بن جاتا ہے۔ اور آئے روز اس طرح کے واقعات پیش آتے رہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، خواتین شکوہ کرتی ہیں، سوشل میڈیا پہ لوگ مردوں کو لعن طعن کا نشانہ بناتے ہیں۔ میں مانتا ہوں مردوں کی غلطی ہے، جوانوں کی غلطی ہے، لیکن جب معاشرے کے حالات ہمارے سامنے ہیں تو ضرورت کیا ہے کہ بیٹیاں گھروں سے باہر نکلتی ہیں اور اپنے آپ کو خطرے میں ڈالتی ہیں۔ کوئی اکا دکا واقعہ پیش آئے تو پھر تو ہم سمجھتے ہیں چلو بہنوں نے غلطی کر لی، بیٹیوں نے غلطی کی، لیکن جب آئے روز اس طرح کے واقعات پیش آتے رہتے ہیں تو بہنیں اور بیٹیاں بے پردہ باہر نکلتی ہیں، بن ٹھن کے غیروں کو خود دعوت نظارہ دے رہی ہوتی ہیں، تو ظاہری بات ہے کہ پھر ادھر بھی تو پاگل ہیں اور درندے بنے ہوئے ہیں۔ میں بہنوں بیٹیوں سے گزارش کروں گا کہ اپنے آپ کو گھر کے اندر محفوظ کر لیں۔ میرے بھائیوں، آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، آپ اعداد و شمار کا مطالعہ کریں۔ 95% واقعات جو درندگی کے ہوتے ہیں وہ گھر کی چاردیواری سے باہر واقع پیش آتے ہیں۔ گھر کے اندر تو شاید 5% واقعات ہوں گے کہ درندے گھر کے اندر گھس گئے، ورنہ عام طور پہ تو یہی ہوتا ہے کہ بیٹیاں خود اپنے آپ کو خطرے میں ڈال کے باہر چلی جاتی ہیں، تو 95% واقعات گھر کی چاردیواری سے باہر پیش آتے ہیں۔ گویا کہ اگر بہنیں اور بیٹیاں اپنے آپ کو گھر کی چاردیواری کے اندر محصور کر لے تو 95% واقعات کا تو سدباب کیا جا سکتا ہے نا۔ وہ 5% واقعات وہ بھی بہت کم۔ اور یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے آج سے 14 صدیاں پہلے جب خیر کا زمانہ تھا، عفت اور پاک دامنی کا زمانہ تھا، صحابیات کو حکم دیا تھا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، اپنے گھروں میں قرار پکڑ لو، اپنے گھروں میں قرار پکڑ لو، گھروں سے باہر نہیں جانا۔ اس زمانے میں اگر خواتین کو حکم تھا تو آج یہ حکم کتنا ضروری ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ، جو کہ ام المؤمنین تھی، امت کی ماں، لیکن حضور کی وفات کے بعد اپنے آپ کو ایک چھوٹے سے حجرے کے اندر محدود کر رکھا تھا، حجرے سے باہر نہیں نکلا کرتی تھی۔ کسی نے کہا الا تحجین وتعتمرین، جیسے عام لوگ حج اور عمرہ کرتے ہیں آپ حج اور عمرہ کیوں نہیں کرتی؟ مدینہ منورہ مکہ مکرمہ سے اتنا دور تو نہیں ہے، آپ آسانی سے حج بھی کر سکتی ہیں، عمرہ بھی کر سکتی ہیں۔ حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا قد حججت واعتمرت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں حج کیا تھا، اسی حج کے سفر میں میں نے عمرہ کیا تھا۔ والآن امرنی ربی ان اقر فی بیتی، اب میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں گھر میں قرار پکڑ لوں۔ راوی کہتا ہے کہ واللہ، قسم ہے خدا کی، ما خرجت من باب حجرتها حتی اخرجت جنازتها، حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ اپنے حجرے کے دروازے سے باہر نہیں نکلی یہاں تک کہ ان کا جنازہ نکال دیا گیا۔
اللہ نے فرمایا گھر میں قرار پکڑ لو، نہیں نکلی، نفل حج کے لیے نہیں جا رہی تھی، نفل عمرے کے لیے نہیں جا رہی تھی، پوری زندگی اپنے آپ کو حجرے کے اندر محدود کیا تھا۔ اور یہ کون تھی؟ یہ ام المؤمنین تھی، ان کی عزت کا کوئی خطرہ نہیں تھا، وہ تو امت کی ماں تھی، پھر خیر کا زمانہ تھا، انہوں نے اپنے آپ کو اتنا محتاط طریقے سے سنبھال کے رکھا ہوا تھا۔ تو آج بہنوں اور بیٹیوں کے لیے اپنے آپ کو سنبھالنا کتنا ضروری ہو۔